الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة، إن أخذه أليم شديد. اسلامی و دینی بھائیو، محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماں اور بہنوں اور عزیز طلبہ، گزشتہ خطبہ جمعہ سے پہلے امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے تعلق سے یہ بات ذکر کی گئی تھی کہ کس طریقے سے ایک فتنہ، ایک آزمائش اور ایک امتحان صحیح العقیدہ مسلمانوں کے خلاف کھڑا کیا گیا تھا، اس کا اختتام اور اس کا انجام کس طریقے سے ہوتا ہے. آج کے اس خطبے میں میری کوشش یہ ہوگی کہ اس فتنے کے جو کلیدی مجرم تھے اور جنہوں نے اس فتنے کو بھرپور قوت و توانائی کے ساتھ ہوا دینے کی کوشش کی، اور اس کوشش کے نتیجے میں بہت سارے بے قصور مسلمان اس کی زد میں آئے، آخر اس سین یا اس ڈرامے کے جو اہم کردار تھے ان کا انجام اور ان کا حشر کیا ہوا. ویسے تو میں اس سے پہلے ذکر کر چکا ہوں کہ اسی فتنے کے دوران مامون رشید کی وفات ہو جاتی ہے، اس کے بعد معتصم کی وفات ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد واثق کی وفات ہو جاتی ہے. یہ تین بڑے حکمران اس دنیا سے چلے جاتے ہیں، اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی بھی آخر میں وفات ہو جاتی ہے، موت ہو جاتی ہے. لیکن فرق یہ ہے، ان حکمرانوں کی وفات یا موت اور امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی وفات اور موت کے درمیان بنیادی فرق یہ ہے کہ تاریخ میں ان حکمرانوں کا جب بھی تذکرہ کیا جائے گا، اس فتنے کے ساتھ ان کا نام ہمیشہ لکھا رہے گا کہ ان لوگوں نے ایک غلط عقیدے کی پشت پناہی کی اور ظالمانہ طریقے سے اس کو لوگوں کے اوپر مسلط کرنے کی کوشش کی، معصوم اور بے گناہ لوگوں کو تنگ کیا، پریشان کیا، اور ناحق لوگوں کا خون بہایا. یہ بات ان حکمرانوں کے ساتھ ہمیشہ لکھی جائے گی. دوسری طرف امام احمد بن حنبل یا ان کے جیسے دیگر علماء کرام
جو اپنے صحیح عقیدے پر قائم رہے اور دائم رہے اگرچہ دنیا سے چلے گئے، لیکن امام احمد ابن حنبل کا نام ہمیشہ سنہرے حروف میں لکھا جائے گا. جب بھی کوئی فقہی مسئلہ کسی کو درکار ہوگا، شرعی مسئلہ جاننے کی اس کی کوشش ہوگی، تو امام احمد ابن حنبل کی فقہ کو ضرور وہ تلاش کرے گا کہ اس سلسلے میں امام احمد ابن حنبل سے ہمیں کیا رہنمائی ملتی ہے. اور اتنا ہی نہیں بلکہ شاید ہی کوئی لیکچر ایسا ہوگا، کوئی خطبہ ایسا ہوگا، کوئی تقریر ایسی ہوگی جس میں اس امام کا نام نہ آیا ہوگا. ہر منبر و محراب سے جو بھی خطیب قرآن اور حدیث کی روشنی میں اپنی بات بیان کرے گا، وہ اس بات کا تذکرہ کرے گا کہ امام احمد ابن حنبل نے کہیں نہ کہیں وہ یہ بیان کرے گا کہ اس حدیث کو امام احمد ابن حنبل نے اپنی کتاب میں جگہ دی ہے یا اس حدیث کی روایت کی ہے. قیامت تک اس امام کا نام اسی خیر کے ساتھ، بھلائی کے ساتھ باقی و ساری رہے گا. تو آج میرے سامنے فتنہ خلق قرآن کے جو کلیدی مجرم ہیں، ان میں سے ایک مجرم جس کا نام ہم نے بار بار سنا ہے، اس کا نام ہے احمد ابن ابی دواد. یہ مامون کے زمانے میں قاضی رہا اور معتصم اور واسق کے زمانے میں عہدہ اور بڑھ گیا، اس کا چیف جسٹس اس کو بنا دیا گیا، قاضی القضات اس کو مقرر کر دیا گیا. اس فتنے کو آگے بڑھانے میں اور ان خلفاء اور حکام کو مطلع کرنے میں اس کا بنیادی کردار ہے اس شخص کا، جس شخص کے بارے میں یہ مشورہ دے دیا حاکم کو، حاکم وقت کو، کہ اس کو قید خانے میں ڈال دیا جائے، تو اس کو قید خانے میں ڈال دیا جاتا تھا. جس شخص کے بارے میں مشورہ دے دیا کہ اس کو کوڑے لگائے جانے چاہیے، اس کو کوڑے لگا دیے گئے. جس شخص کے بارے میں مشورہ دے دیا گیا کہ اس کی جان لے لی جائے، اس کو قتل کیا جانا چاہیے، اس کو قتل کر دیا گیا. سیاہ اور سفید کا مالک تھا یہ شخص، جس طرح سے چاہتا تھا لوگوں کو سزائیں دلواتا تھا، اس کے لیے ذمہ دار تھا. آئیے اس طرح کے جو ظالم ہوتے ہیں اور جو مجرم ہوتے ہیں، اللہ رب العزت یہ تو نہیں کہا جا سکتا کہ ہمیشہ ایسے ظالموں کو دنیا میں سزا دیتا ہے، لیکن ہاں کچھ ظالم ایسے ہوتے ہیں جنہیں اللہ رب العزت آخرت سے پہلے دنیا میں بھی سزا سے دوچار کرتا ہے، اور انہی لوگوں میں سے ایک شخص یہ بھی ہے. آئیے سزا کیا ہوتی ہے اس شخص کی. متوکل حاکم وقت مقرر ہوتا ہے، اور سب سے پہلا کام وہ حکومت کی باگڈور سنبھالنے کے بعد جو کرتا ہے، اس قاضی کو اس کے عہدے اور منصب سے معزول کر دیتا ہے کہ تو اس عہدے اور منصب کا مستحق نہیں ہے، اور معزول کرنے کے بعد اس کو گواہ بناتا ہے کہ جتنی منقولہ اور غیر منقولہ جائیداد اور پراپرٹی اب تک بنائی ہے، وہ ساری کی ساری اس کی شہادت کے ساتھ بیچ دی جاتی ہے، اور اس کی ساری پراپرٹی پر حکومت کا قبضہ ہو جاتا ہے. اور جو اس وقت کی راجدھانی تھی سرہ من رہا یا سامرہ اس کو کہا جاتا ہے، وہاں سے اس کو نکال کر بغداد بھیج دیا جاتا ہے، اور اس کے بیٹوں کو نظر بند کر دیا جاتا ہے، سارے بیٹوں کو، خاندان کے سارے افراد کو. آئیے ایک سزا تو اللہ رب العزت نے دنیا میں اس شخص کو یہ دلائی کہ جتنی بھی دولت اور پیسہ، عہدہ اور منصب اس کے پاس تھا، اللہ رب العزت اس کو چھین لیتا ہے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے، ثم اصیب بالفالج، اور اس کے بعد فالج میں مبتلا ہو جاتا ہے، پورا جسم معطل ہو جاتا ہے، فالج میں گرفتار ہو جاتا ہے.
امام شافعی کے ایک شاگرد ہیں اور اپنے زمانے کے مشہور مناظر ہیں اور فقہ کے بڑے عالم ہیں، عبدالعزیز ابن یحیٰ المکی، کہتے ہیں دخلت علی احمد ابن ابی دواد وہو مفلوج، کہتے ہیں کہ میں احمد ابن ابی دواد کے پاس گیا جبکہ وہ فالج کا شکار ہو چکا تھا، فقلت انی لم آتک عائدا، کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ میں تمہاری عیادت کرنے کے لیے نہیں آیا ہوں، اتنے شریف انسان نہیں ہو تو، ولكن جئت لأحمد الله على أن سجنك في جلدك، لیکن میں اس لیے آیا ہوں تاکہ اللہ رب العزت کا شکریہ ادا کر سکوں کہ اللہ رب العزت نے تجھے جو سزا دی ہے تیرے جسم سے متعلق سزا دی ہے، جس طریقے سے تو نے احمد ابن حنبل کے جسم پر کوڑے برس پائے ہیں اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے تجھے تیرے جسم کی سزا میں گرفتار کیا ہے۔ اور اس کے بعد احمد ابن ابی دعا سے جب متوکل ایک صاحب عبدالعزیز ابن آئے یہی شکایت کرتے ہیں، متوکل کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ایک بزرگ عالم دین اس کو قتل کر دیا گیا، احمد ابن نصر الخزائی، امام مالک کے شاگرد ہیں، حدیث کے بڑے عالم ہیں اور امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کے ساتھیوں میں سے، دوستوں میں سے شمار ہوتے ہیں۔ جب عبدالعزیز ابن یحییٰ مکی نے متوکل سے شکایت کی کہ احمد ابن نصر خزائی کو ناحق قتل کیا گیا ہے، تو متوکل نے احمد ابن ابی دواد کو بلایا اور باس پرس کی کہ تیرے ہوتے ہوئے یہ اتنے بڑے عالم دین کو مظلومانہ قتل کر دیا گیا ہے، ایسا کیوں ہوا ہے؟ سنیے کیا کہتا ہے، یہ جواب دیتا ہے، فقال ضربنی اللہ بالفالج ان قتله الواثق الا کافر، اپنے حق میں بد دعا کرتا ہے، کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے فالج میں گرفتار کر دے، اگر واثق نے کسی مسلمان کو قتل کیا ہو، واثق نے تو کافر کو قتل کیا ہے، یعنی احمد ابن نصر خزائی مشہور محدث ہے، ان کو کہتا ہے کہ وہ کافر تھے، اس لیے واثق کو میں مشورہ دیا گیا کہ اس کو قتل کر دیجیے، اس نے قتل کر دیا اپنے ہاتھ سے۔ یہ بد دعا اپنے لیے کرتا ہے۔ اور اس کے بعد مورخین لکھتے ہیں فیشاء اللہ عز و جل بقدرتہ و عظمتہ، تو اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت اپنی عظمت سے شخص کو اسی بیماری میں مبتلا کیا جس کی اس نے اپنے حق میں بد دعا فرمائی تھی کہ اللہ تعالیٰ مجھے فالج میں گرفتار کر دے۔ اور اس کے بعد متوکل اس کے لڑکے کو بلاتا ہے، محمد کو بلاتا ہے، حاضر کرتا ہے اور اس کی جتنی بھی پراپرٹی ہے اس کو ضبط کر لیتا ہے۔ جب اس کو اس خبر ہوتی ہے تو اور اس کی بیٹے کی موت بھی ہو جاتی ہے، بیٹے کی موت سننے کے بعد ایک مہینے کے بعد اس کی بھی موت ہو جاتی ہے۔ تو یہ انجام ہوتا ہے جو لوگ دوسروں پر ظلم کرتے ہیں یا ظالموں کو مشورہ دیتے ہیں، ان کی پشت پناہی کرتے ہیں، ان کا ساتھ دیتے ہیں، ان لوگوں کا یہ حشر ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت کبھی کبھی دنیا میں ایسے لوگوں کو سزاؤں سے دوچار کرتا ہے۔ آئیے اس فتنے کے دو اور کردار ہیں جنہیں ہم جلاد کہتے ہیں، جو کوڑے برسایا کرتے تھے، ان میں سے ایک جلاد کا نام ہے ابو ذر، دوسرے جلاد کا نام ہے ابو العروق۔ ابو ذر کے سلسلے میں مورخین نے لکھا ہے یہ احمد ابن حنبل پر معتصم کے سامنے کوڑے برسایا کرتا تھا، فاصیب بالبرس والمرض وتقطع جسمه واهلكه الله بسوء عمله، لہذا اللہ تعالی نے اس کوڑے مارنے والے کو برس کی بیماری میں مبتلا کیا اور ایک ایسی بیماری میں مبتلا کیا جس کی وجہ سے اس کے جسم کے ٹکڑے کٹ کٹ کر گرنے لگے، تو اللہ رب العزت نے اس کو بھی ہلاک کر دیا۔ اگلا کردار ہے ابو العروق،
دوسرا جلاد ہے، اس کا حشر پہلے والے سے بھی بدترین ہوا. عمران ابن موسیٰ کہتے ہیں کہ دخلت على ابي العروق لانظر اليه فمكث 45 يوما ينبه كما ينبه الكلب. اللہ رب العزت نے اس کو پاگل پن میں مبتلا کر دیا. کتوں کی طرح سے یہ شخص بھونکتا تھا جس طریقے سے کتے بھونکتے ہیں، اس طرح کی بیماری میں اس شخص کو مبتلا کیا گیا، اور اس طریقے سے یہ جلاد بھی ہلاک ہوا. لہذا وہ لوگ اس سے عبرت حاصل کریں، نصیحت حاصل کریں، جو اپنے سے بڑے لوگوں کے حکم پر دوسرے لوگوں پر ظلم کرتے ہیں. جلاد تھے، کہہ سکتے تھے کہ میں تو ایک نوکر ہوں، ملازم ہوں، میرا اس میں کیا قصور ہے. لیکن ہاں، جتنے لوگ اس ظلم میں شریک ہوتے ہیں سارے کے سارے قصوروار ہوتے ہیں. اگر آپ کا افسر، آپ کا لیڈر کسی پر ظلم کر رہا ہے اور آپ کو ظلم کرنے کا ذریعہ بنا رہا ہے، تو آپ ہوشیار رہیے، آپ کہہ دیجئے کہ یہ ظلم میں نہیں کر سکتا ہوں، میرے بس کی بات نہیں ہے. اس لیے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، جہاں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہو رہی ہے وہاں آپ کو کسی کی بات نہیں ماننی ہے. آپ کا لیڈر ہے، آپ کا حاکم ہے، کوئی بھی شخص ہے، اگر ظلم کرنے کے لیے کہتا ہے کہ فلاں پر ظلم کیجئے، تو آپ کو یہ حق نہیں پہنچتا ہے کہ آپ اللہ کے یہاں سزا سے بچ سکیں گے. آئیے اسی انہیں کرداروں میں سے دو اور اہم کردار ہیں. ایک وزیر ہے محمد ابن عبد الملک ابن زیاد، اور دوسرا مشیر ہے حرثمہ جس کا نام ہے. یہ دو اہم کردار تھے جو فتنے خلق قرآن کے دوران جن جن لوگوں کو سزائیں دی جاتی تھیں، ان سزاؤں میں ان کا کچھ نہ کچھ حصہ ضرور رہا کرتا تھا کہ سزا دینی ہے یا نہیں دینی ہے. آئیے وزیر کا حال کیا ہوا. متوکل نے اس وزیر کو بلایا اور اس سے باز پرس کی، کہا کہ فی قلبی شیء من قتل احمد ابن نصر الخزائی، میرے دل میں ایک بات کھٹکتی ہے کہ احمد ابن نصر خزائی کو کیوں قتل کیا گیا. تو قتل کرنے والا تو واثق تھا، حاکم تھا، لیکن حاکم نے اپنے طور سے تو قتل نہیں کیا ہوگا، ضرور کسی نے کچھ مشورہ دیا ہوگا کہ اچھا ہے کہ اس کو قتل کر دیا جائے. متوکل نے اس وزیر سے باز پرس کی، پوچھا کہ یہ مطلب، میرے دل میں یہ شک پیدا ہوتا ہے کہ احمد ابن نصر خزائی جو ایک عالم دین تھے، محدث تھے، امام مالک کے شاگرد تھے، امام احمد کے دوست اور رفیق تھے، ان کو کیوں قتل کیا گیا. فقال یا امیر المومنین احرقنی اللہ بالنار. لہذا اس سے پہلے احمد ابن ابی دعاد نے جو اپنے حق میں بددعا کی تھی، یہ شخص بھی اپنے حق میں بددعا کرتا ہے. وزیر کہتا ہے اللہ تعالیٰ مجھے آگ کے ذریعے سے جلائے، اگر واثق نے کسی مسلمان کو قتل کیا ہو، واثق نے تو کافر کو قتل کیا ہے، کافر کا قتل جائز ہے، اس عالم دین کو کہتا ہے کافر تھا وہ، تو بددعا کرتا ہے اپنے لیے احرقنی اللہ بالنار، کہ اللہ تعالیٰ مجھے آگ میں جلائے اگر میں نے مسلمان کا قتل کروایا ہو. دوسرا شخص ہر سما اس سے باسپوس کی گئی کہ احمد ابن نصر خزائی کو کیوں قتل کیا گیا، وہ بھی کہتا ہے کہ قطعنی اللہ اربن اربن ان قتلہ الا کافر، کہ اللہ تعالیٰ میری بوٹی بوٹی کر دے اگر واثق نے کسی مسلمان کو قتل کیا ہو، واثق نے تو کافر کو قتل کیا ہے، کافر کا قتل جائز ہے. دونوں لوگوں نے یہ جواب دیا متوکل کو. آئیے انجام سنیے. دن گزرتے ہیں، ابن زیاد جو وزیر تھا، متوکل اور ابن زیاد اس وزیر کے درمیان حالات خراب ہو جاتے ہیں، تعلقات خراب ہو جاتے ہیں دونوں کے درمیان. فَأَصْدَرَ أَمْرًا بِالْقَبْضِ عَلَيْهِ وَإِتْقَالِهِ. لہذا اسی دوران متوکل ایک حکم نامہ جاری کرتا ہے کہ اس وزیر کو گرفتار کر لیا جائے.
اور گرفتار کر کے نظر بند کر دیا جائے. فَقُيِّدَ بِالْحَدِيدِ وَأُدْخِلَ السِّجْنِ. لہذا اس وزیر کو بیڑیاں پہنا دی گئی لوہے کی, قید خانے میں داخل کر دیا گیا. وَسُودِرَتْ أَمْوَالُهُ وَبَسَاتِينُهُ. اور اب تک جو پراپرٹی بنائی تھی, منقولہ جائیداد, جائیداد اور غیر منقولہ جائیداد, ساری جائیداد ضبط کر لی جاتی ہے اس وزیر کی. ثُمَّ أَمَرَ الْخَلِيفَةُ أَنْ يُعَذَّبَ. اور اس کے بعد متوکل حکم دیتا ہے کہ اس کو, اس وزیر کو عبرتناک سزا دی جائے. اور کیا حکم دیتا ہے؟ وَأَيُّنَّا مِنَ الْكَلَامِ وَالنَّوْمِ. گفتگو سے اس کو باز رکھا جائے, کوئی بات چیت کسی سے یہ بات چیت نہ کرے, اس کو سونے نہ دیا جائے. ثُمَّ وُضِعَ بَعْدَ ذَلِكَ فِي تَنُّورٍ مِّن خَشَب. اور اس کے بعد لکڑی کے ایک تندور میں اس کو کھڑا کیا جاتا ہے, اور اس تندور کے نیچے لوہے کی کیلیں لگائی جاتی ہیں, اور اسی تندور کے اندر اس کو ڈھکیل دیا جاتا ہے, اس پر کھڑا کر دیا جاتا ہے. اور ایک شخص کو وہاں مقرر کیا جاتا ہے کہ اس کو سونے نہ دے, اس کو بیٹھنے نہ دے کسی بھی صورت میں. اسی طریقے سے یہ چند دن گزرتے ہیں اور اس کی موت ہو جاتی ہے, ہلاکت ہو جاتی ہے. اور بعض روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ ہلاکت کے بعد اس کی لاش کو اس کے لڑکوں کے گھر والوں کے حوالے کر دیا جاتا ہے, وہ دفن کر دیتے ہیں. دفن کر کے آتے ہیں تو اس کی لاش کو کتے خب سے نکال کر کھا جاتے ہیں. تو یہ حشر ہوتا ہے کس کا؟ اس وزیر کا جس نے یہ کہا تھا کہ اللہ تعالی مجھے آگ کی سزا دے اگر کسی کافر کو میں نے قتل کروایا ہو. اہل ایمان کو سزا دینے کا یہ, ظلم کرنے کا اہل ایمان پر یہ نتیجہ ہوتا ہے. آئیے دوسرا شخص, ہر سما جس نے کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ میری بوٹی بوٹی کر دے اگر میں نے کسی کافر کو, کسی مسلمان کو قتل کروایا ہے. متوکل تلاش کرتا ہے کہ ہے کا, متوکل اس کو گرفتاری کا حکم نامہ جاری کرتا ہے, اس کو گرفتار کیا جائے. لیکن یہ بس نکلتا ہے, بھاگ جاتا ہے, اور اس کا گزر ہوتا ہے قبیلہ خزاع کے پاس سے. نصر ابن احمد الخزائی جس کو قتل کیا گیا تھا, اس عالم دین کے قبیلے کے پاس سے اس کا گزر ہوتا ہے. فَعَرَفَهُ رَجْلٌ مِّنَ الْحَيِّ. اس قبیلے کا ایک شخص اس کو پہچان لیتا ہے اور شور مچا دیتا ہے, یا معشر خزاع ھذا الذی قتل ابن عمکم. کہ قبیلے کے لوگوں, وہ شخص یہاں موجود ہے جس نے تمہارے چچا کے بیٹے کو قتل کیا تھا, احمد ابن نصر خزائی کو. اس قبیلے کے سارے لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں, کیا کرتے ہیں؟ وَقَطَّعُوهُ عِرْبًا عِرْبًا. اور اس شخص کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیتے ہیں. اس شخص نے بھی یہ اسی چیز کی اپنے حق میں بد دعا کی تھی کہ اللہ تعالیٰ اگر میں نے کسی مسلمان کو قتل کروایا ہے تو میرے ٹکڑے ٹکڑے کر دے. اور یہ جھوٹی قسم تھی اس کی, اللہ تعالیٰ نے اس کے ساتھ ایسا ہی کیا ہے. عربی میں ایک مقولہ کہا جاتا ہے, کما تدین و تدان. جیسا آپ کریں گے ویسی جزا یا سزا آپ کو ملے گی. دوسروں کے ساتھ ظلم کریں گے تو آپ کے ساتھ بھی کوئی ظلم کرے گا. یہ دنیا کا قانون ہے, دستور ہے. اور اس سے بڑی بات یہ ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے, من عاد لی ولیا فقد عادنته بالحرب. میرے ولی سے, میرے دوست سے جو شخص دشمنی رکھے گا, متقی پرہیزگار مومن سے جو شخص عداوت رکھے گا, اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, فقد عادنته بالحرب, میں اس سے اعلان جنگ کرتا ہوں, میں اس کی جنگ لڑوں گا. یہ اللہ رب العزت کا قانون ہے. اس لیے ہمیں کوئی شریف انسان, متقی پرہیزگار انسان ہو, سوچ سمجھ کے اس کے ساتھ معاملہ کرنا چاہیے. یہ نہیں کہ یہ شریف انسان ہے, جو چاہے اس کے ساتھ کر لو. ایسے لوگوں کی جنگ کون لڑتا ہے؟ اللہ رب العزت ایسے لوگوں کی جانب سے لڑتا ہے. یہ اللہ رب العزت کا قانون ہے.
رب العزت کا ارشاد ہے، بہت سارے افراد ہیں، بہت سارے لوگ ہیں جنہیں کوئی عہدہ مل جاتا ہے، کوئی منصب مل جاتا ہے، حکومت کی باگڈور ان کے ہاتھ میں آ جاتی ہے، اس قدر مطلق الانان ہو جاتے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اب ہم جو چاہے کریں، ہماری کوئی گرفت کرنے والا نہیں ہے۔ میں نے ذاتی طور سے یوٹیوب پر جو صحافی مجرموں کی قصے کہانیاں سناتے ہیں، حقیقی قصے اور واقعات جو صحافی سناتے ہیں، ان میں سے بہت سارے افراد وہ ہیں جن کا نام اسپیشل کاؤنٹر میں آتا ہے، اسپیشلسٹ تھے کاؤنٹر کرنے کے، لوگوں کو مارنے کے۔ ان کو حق تو یہ دیا گیا تھا کہ وہ مجرموں کو ماریں گے، لیکن بجائے مجرموں کو مارنے کے وہ اتنے جری ہو جاتے ہیں، شریف لوگوں کو بھی، بے گناہ معصوم لوگوں کو بھی گولی چلا دیتے ہیں، اس لیے کہ ان کو اپنی کارکردگی دکھانی ہوتی ہے۔ اس طرح کے جو اسپیشلسٹ ہیں، یا تو ان کو ان کے ساتھی نے انکاؤنٹر کر دیا، ایسے لوگوں کو ان کے ساتھیوں نے مار دیا، یا ایسے لوگوں نے خودکشی کر لی، اپنے ہی آپ کو اپنے ریوالور سے گولی مار لی۔ ظلم کرنے کا یہ انجام ہوتا ہے، یہ نتیجہ ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت کبھی کبھی دنیا میں بھی ایسے لوگوں کو سزائیں دیتا ہے۔ اس لیے کسی بھی انسان کو بے خوف نہیں ہونا چاہیے، کوئی بھی عہدہ ہے، منصب ہے، حکومت ہے، کچھ بھی ہے، لیکن اللہ رب العزت کا ارشاد ہے ان ربک لبالمرصاد، یقیناً تیرا رب گھات میں بیٹھا ہوا ہے، کون کیا کر رہا ہے، صحیح کر رہا ہے، غلط کر رہا ہے، اللہ رب العزت جانتا ہے۔ اور اسی طریقے سے اللہ نے فرمایا وَإِنَّ أَخْذَهُ عَلِيمٌ شَدِيدٌ، اللہ رب العزت ظالموں کو، یہ الگ بات ہے کہ وہ مہلت دے دے کہ ابھی ان کو جرائم کرنے دو، کرنے دو، مہلت دے دیتا ہے اللہ رب العزت، لیکن جب گرفت کرتا ہے ایسے ظالموں کی تو پھر ان کو چھوڑتا نہیں ہے۔ یہ اللہ رب العزت کا دستور قانون ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میں ہمیں ہر طرح کے ظلم سے محفوظ فرمائے، ہر طرح کے ظلم سے ہمیں دور رکھے۔ اور آج کے تعلق سے جو آخری بات مجھے کہنی ہے وہ یہ کہنی ہے کہ آپ کے اس ملک کے پڑوس میں یا کچھ دوری اور کچھ فاصلے پر اسلامی ملک ہے، ترکی اسلامی ملک ہے، وہاں کے حالات انتہائی خراب ہیں، زلزلے کی شدت نے ساری آبادی کو اتل بتل کیا ہوا ہے، لباس نہیں ہے، کپڑے نہیں ہیں، کھانے کے لیے اناج نہیں ہے، غلہ نہیں ہے، سایہ بان نہیں ہے، ہر طرح کی ان کے لیے مدد کی ضرورت ہے۔ اگر ہم مدد کر سکتے ہو، اس پوزیشن میں ہو، تو ایسے لوگوں کی مدد کرنی چاہیے، یا اگر اتنا بھی نہ کر سکتے ہو تو کم از کم یہ دعا تو اللہ رب العزت سے کر سکتے ہیں کہ اللہ رب العزت ان کی مصیبت کو آسان فرمائے، اور اللہ رب العزت جو لوگ اس زلزلے میں مارے گئے ہیں، جن کی جان گئی، اللہ رب العزت ان کو شہید کی حیثیت سے قبول فرمائے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ آخر یہ زلزلے، یہ سیلاب، یہ برفانی طوفان، یہ آتے کیوں ہیں، اس کی وجہ کیا ہے، اس کا سبب کیا ہے؟ اللہ رب العزت نے اس کی وجہ بیان فرمائی ہے، اس کا سبب بھی بیان فرمایا ہے، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، یہ ہمارے اعمال کا نتیجہ ہے جو دنیا میں اتل پتل مچی ہوئی ہے۔ لوگ تو کلائمیٹ چینج کہہ کر بات کو ختم کر دیتے ہیں، یہ کلائمیٹ چینج نہیں ہے، یہ انسانوں کی بغاوت، سرکشی کا نتیجہ ہے جو اللہ رب العزت کے سامنے انہوں نے اپنا رویہ جاری رکھا ہوا ہے، اللہ رب العزت کی طرف رجوع کرنے کے لیے تیار نہیں، توبہ کرنے کے لیے تیار نہیں، اس کے آگے جھکنے کے لیے تیار نہیں ہے، سرکشی پر سرکشی کیے جا رہے ہیں۔ یہ زلزلے، یہ طوفان، یہ بندوں کے لیے پیغام ہے اور نصیحت ہے
اللہ رب العزت نے فرمایا کہ یہ زلزلے کیوں اللہ تعالیٰ بھیجتا ہے لوگوں کے اوپر، اتنی جانیں آن کی آن میں کیوں چلی جاتی ہیں؟ فرمایا لَيُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذِي عَمِلُوا لَعَلَّهُمْ يَرْجُوْنَ، اللہ رب العزت لوگوں کی بدعمالیوں کا صرف تھوڑا سا مزہ چکھانا چاہتا ہے، تھوڑی سی سزا دینا چاہتا ہے تاکہ باقی ممالک کے لوگ عبرت اور نصیحت حاصل کریں، لَعَلَّهُمْ يَرْجُوْنَ، تاکہ لوگ اپنے گناہوں سے باز آ جائیں، توبہ کریں، استغفار کریں، اللہ کے سامنے روئے گرگرائے اور جو بدعمالیاں ہیں ان کو چھوڑیں، اللہ رب العزت کے سامنے اپنی گردن جھکائیں، اس سے معافی طلب کریں اللہ رب العزت، اس لیے یہ آفتیں یہ زلزلے بھیجتا ہے۔ اور کسی سلف کا ایک قول ہے، زلزلہ آیا تھا اس موقع سے یہ بات کہی گئی تھی کہ یہ زلزلہ تو آیا ہے لیکن کیا پیغام لے کر آیا ہے، کہا کہ ان ربکم یستعتبکم، زلزلہ یہ پیغام لے کر آیا ہے کہ اللہ رب العزت تم سے ناراض، اللہ رب العزت کو راضی کرنے کی کوشش کرو، اس کی خوشنودی حاصل کرنے کی کوشش کرو۔ تو یہ زلزلے جو آتے ہیں بلا وجہ نہیں آتے، ہماری بدعمالیوں کا نتیجہ ہے، ہو سکتا ہے کہ اس کے کچھ سائنٹیفک اسباب بھی ہو، لیکن سائنٹیفک اسباب کے ساتھ ساتھ کچھ دینی اسباب شرعی اسباب بھی ہو سکتے ہیں۔ اور یہ سائنٹیفک اسباب یہ کون پیدا کرتا ہے؟ زمین کی پلیٹیں ادھر سے ادھر کھسکتی ہیں، یہ اپنے آپ سے تو نہیں کھسکتی ہیں، یہ اللہ رب العزت ہی کرتا ہے۔ تو جو بھی اسباب ہو زلزلے کے آنے کے، لیکن ان زلزلوں کے اندر پیغام یہ ہے کہ ہم اللہ رب العزت کے سامنے توبہ کریں، اپنے گناہوں سے معافی طلب کریں، اور جو مصیبت زدہ ہے ان کی جس طریقے سے بھی ممکن ہو سکے مدد کریں، اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں یہ دعا کریں کہ اللہ رب العزت ان کو شہید کی حیثیت سے قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔